السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ آج ہم انشاءاللہ تعالی حضرت عاتقہ کے بارے میں پڑھیں گے. اس سے پہلے انہوں نے ایک ام کجہ کے بارے میں لکھا ہے, لیکن اس میں کوئی خاص بات نہیں پوری کہانی کے اندر, زیادہ تر جنگ بدر اور جنگ احد کے واقعات ہیں. اصل میں ان کا نام ایک روایت میں آتا ہے جو آیات میراث کی شان نزول میں آتی ہیں, ان میں سے ایک روایت میں, کہ ان کی دو بیٹیاں تھیں اور ان کے شوہر جنگ احد میں شہید ہو گئے تھے, تو ان کے چچا نے ان کی جائیداد پہ قبضہ کر لیا تھا. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تھی کہ ان یتیم بچیوں کے لیے کیا حکم ہے, تو اس پر یہ آیات نازل ہوئی تھی. بہرحال آپ لوگ خود اس کو کسی وقت فرصت سے پڑھ لیجئے. ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.